مدینے میں گزارا ہے جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے دل مضطر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے دل مضطر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے خزاں کو حکم گر داخل نہ ہو تیبا کی گلیوں میں خزاں کو حکم دے داخل نہ ہو تیبا کی گلیوں میں اجازت ہے نسیم آئے صبا آئے بہار آئے اجازت ہے نسیم آئے صبا مسجدوں محراب کا تیبا میں کیا ہوتا تعین مسجدوں محراب کا تیبا میں کیا ہوتا تعین ممبروں محراب کا کیوں کر بھلا ہوتا تعین منبر و محراب کا کیوں کر بھلا ہوتا ارے جگہ نقش قدم دیکھے وہی سجدے گزارا ہے جہاں نقش قدم دیکھے وہی سجدے گزارا ہے قلم جب سے ہوا ہے خم دیبا کی مدحت میں قلم جب سے ہوا ہے خم مدیبا کی مدحت میں بہت
رنگی ہوئے مضمون بڑے نقش و نگار آئے بہت رنگی ہوئے مضمون بڑے نقش و نگار